हिन से अदा शुरू थी वेसी और एक जे कोई गिनते डेढ़ बजे थोड़ी जोहराइन का वक्फा होसी और उन तो बाद दोबारा नजले से अदा قبولیت عبادات کے لیے بآواز بلند صلوات تمام مرحوم بزرگان کی مغفرت کے لیے بآواز بلند صلوات عزاداران آل محمد جہاں جہاں مصروف عبادت ہے سب کی حفظ و سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات شہداء کربلا اور شہداء ملت کے درجات کی بلندی کے لیے بآواز بلند صلوات اہل ایمان حاجت مندان جو ذکر آل محمد کا توسل کرتے ہوئے اپنی حاجات کی برابری چاہتے ہیں، بیماروں کی شفا یابی، بے اولادوں کی اولاد کی آغوش کی آبادی اور نرینہ اولاد کی تمنا کے پورا ہونے کے لیے بآواز بلند صلوات تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے بآواز بلند صلوات ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا ومولانا ابی القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ورحمت اللہ علی احبابہم و اصحابہم و شیعتہم و موالیہم مجمعین ولعنت اللہ علی اعدائہم و قاتلیہم و ظالمیہم ملعونین من یوم ظلمہم الی ابد العابدین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابه المبین و خطابه المتین بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی بلندی درجات محسن ملت جعفریہ استاد العلماء علامہ سید گلاب علی شاہ نقوی بآواز بلند صلوات اللہ
بارگاہ احادیت میں التجا ہے بحق محمد و آل محمد، بانیان عزاداری، خدمت گزاران عزاداری، اور جس جس نے بھی عزاداری کی بقا و ارتقاء کے لیے خدمات انجام دی ہیں کسی بھی حوالے سے اور آج ہمارے درمیان موجود نہیں، خداوند منان ان کی خدمات کو قبول و منظور فرمائے، ان کو بلندی درجات نصیب فرمائے. یہ سلسلہ عزاداری جو ایک عرصہ دراز سے اس مقام پر قائم ہے اور ہمارے محترم برادران اس سلسلے میں کاوش انجام دیتے رہے ہیں اور دے رہے ہیں، خداوند منان ان کے مرحومین کو مغفرت کاملہ سے سرفراز فرمائے، رب العزت ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، جو خدمات اس وقت تک انجام دے چکے ہیں انہیں رب العزت قبول و منظور فرمائے، اس کا بہترین اجر دنیا اور آخرت دونوں لحاظ سے انہیں نصیب فرمائے، اور آئندہ کے لیے بھی اس سلسلہ خیر کو برقرار رکھنے کی انہیں توفیق عطا فرمائے، رزق حلال میں وسعت و برکت عطا فرمائے، دیگر جتنی بھی حاجات اور تمنائیں ہیں خداوند منان پوری فرمائے، اور اپنی رضا کے حصول میں زیادہ سے زیادہ انہیں موفق و معید فرمائے. آپ جتنے تشریف لاتے ہیں یا جو نہیں لا سکتے ہیں، خداوند منان ہر ایک کی عبادت کو قبول اور منظور فرمائے، مثبت اور نورانی اثرات مرتب فرمائے، ہماری نسلوں کو بہتر آزادار بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سلسلہ خیر کو ظالموں کے شر سے محفوظ رکھے، ظالموں کو اپنے منحوس عزائم میں ناکام و نامراد فرمائے، سلسلہ عزاداری کو ظہور حضرت امام برحق امام علیہ السلام کے ساتھ متصل فرمائے، اور پھر سب کو ان کے سایہ شفقت کے نیچے اس سلسلے ادا کو تا قیام قیامت قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی ان دعاؤں کی قبولیت حاجات کی برابری کے لیے، توفیقات کے حصول کے لیے بآواز بلند صلوات. ارشاد رب العزت ہے کہ اے اہل البیت، تمہارے متعلق ہی فقط اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ تمہیں تم سے ہر قسم کے رجس کو دور رکھے اور ایسا پاک رکھے جیسا پاک رکھنے کا حق. قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر لفظ رجس کو استعمال کیا گیا، میں اپنے مقدور اور وقت کی وسعت کے مطابق ایک آیت کا حوالہ دے کے اس پہلو کی طرف سامعین کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید رجس کسے سمجھتا ہے. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. بآواز بلند صلوات. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 میں ارشاد رب العزت ہوتا ہے، یقیناً سچی بات اور حق یہی ہے، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، کہ شراب، جوا، بت اور تمام وہ آلات جو بت پرستی اور جوا بازی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یہ سب کچھ رجس ہے، شیطان کے عمل سے ہے. تم سب پر لازم ہے کہ اس سے بچو تاکہ تم فلاح پا جاؤ. جو حضرات خوب متوجہ ہوئے ہیں وہ ایک مرتبہ پھر صلوات سے مدد حاصل. چند چیزوں کا تذکرہ قرآن مجید نے کر کے ان کو رجس کہا ہے، اور پھر ساتھ ایک لفظ بڑھایا ہے من عمل الشیطان. یہ رجس ہے اور شیطان کی کارگزاری سے ہے. گویا معلوم ہوا کہ اللہ کے نزدیک ہر وہ کام جو شیطان کو پسند ہے، جو کام شیطان کرتا ہے، اللہ کے نزدیک شیطان کی ہر کاروائی، شیطان کا ہر عمل، شیطان کا ہر کام، شیطان کی ہر پسندیدہ حرکت رجس ہے، اور
مسلمانوں مومنوں پر اللہ کی طرف سے لازم ہے کہ اس کام سے اپنے آپ کو دور رکھو، اجتناب کرو۔ اگر تم اپنی دنیا اور آخرت کی فلاح چاہتے ہو تو تمہیں ایسے شیطانی کاموں سے پرہیز ہی کرنا ہوگا۔ نام جو لیے ہیں چار چیزوں کے، انما الخمر والمیسر، شراب پینا، میسر جوا کھیلنا، والانصاب وہ بت کہ جن کو بت پرستی کے لیے اور پوجا پاٹھ کے لیے نصب کیا جاتا تھا، ان کو انصاب کا نام دیا ہے، اور پھر جوا بازی کے لیے جو آلات استعمال ہوتے تھے ان کو ازنام کا نام دیا ہے، اور اللہ نے ان سب چیزوں کو رجس کہا ہے۔ لیکن فقط چیزوں کو رجس کہہ کے بات کو ختم نہیں کیا، بلکہ مزید اس کی وضاحت کی ہے تاکہ قرآن پڑھنے والوں اور سمجھنے والوں کو اور زیادہ گہری حقیقت سے آشنائی ہو جائے۔ فقط شراب پینا ہی رجس نہیں، اس لیے رجس ہے کہ یہ شیطان کا کام ہے۔ جوا کھیلنا ہی فقط رجس نہیں، بلکہ اس لیے رجس ہے کہ وہ شیطان کی کاروائی ہے۔ بت اور بت پرستی ہی فقط رجس نہیں، بلکہ وہ اس لیے رجس ہے کہ وہ شیطان کا پسندیدہ عمل ہے۔ اور جوؤں کے لیے جو آلات استعمال ہوتے ہیں وہ اس لیے رجس ہیں کہ وہ بھی شیطان کو پسند ہیں۔ پس دراصل رجس ہے عمل الشیطان۔ رجس کیا ہے؟ عمل الشیطان۔ اب ذرا اس کو ذرا مزید جائزہ لیجئے۔ ان چار چیزوں تک شیطان کا کام محدود ہے اور منحصر ہے، یا بہت سارے کام ہیں کہ جو شیطان چاہتا ہے؟ اور واضح ہے کہ کوئی مومن اس وقت تک فلاح نہیں پا سکتا جب اسے شیطانی کاموں کی لسٹ اور اس کی فہرست کی آگاہی حاصل نہ ہو۔ اور شیطان کا یہ کام بھی ہوتا ہے کہ وہ کام اس کا ہوتا ہے لیکن کچھ لوگوں کے ذہنوں کو اس طرح موڈ کرتا ہے اور کس اس طرح ان کو وہ ورغلاتا ہے کہ بسا اوقات وہ یہ کہہ دیتے ہیں، یہ تو کوئی شیطانی کام نہیں، یہ تو کوئی برا کام نہیں، یہ تو مولویوں نے بنا لیا ہے۔ بہت ساری برائیاں جن کو اسلام گناہ کہتا ہے، قرآن ان کو رجس کہتا ہے، اور اس قسم کے ہزارہا گناہ ہیں کہ جو اسلام نے منع کیے ہیں، لیکن لوگ عادی ہوتے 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 اس گناہ کے ختم اللہ علی قلوبہم کا مصداق بن جاتے ہیں۔ اس لیے کہ گناہ کی خاصیت یہ ہے کہ جب کوئی گناہ میں جاتا ہے تو آہستہ آہستہ گناہ اس کے دل پر سیاہی چڑھاتا ہے۔ معصومین کا ارشاد ہے، جب کوئی شخص ایک گناہ کرتا ہے تو سمجھا رہے ہیں کہ اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ پیدا ہوتا ہے۔ جوں جوں وہ گناہ بار بار کرتا جاتا ہے یا اور گناہ بار بار کرتا جاتا ہے تو اس کے دل کی وہ سیاہی بڑھتے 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 اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ پورا دل کا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ اور اس وقت اللہ کہتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی۔ یہ لفظ دل میں نے بولا ہے۔ اگر آپ ہارٹ کے اسپیشلسٹ لوگوں سے پوچھیں گے تو کیا وہ اس بات کو اس انداز سے سمجھیں گے؟ توجہ ہو رہی ہے؟ اب میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ کے پاس جو ایمان ہے وہ آپ کے دل میں ہے؟ دل میں ہوتا ہے ایمان یا کہاں ہوتا ہے؟ دل میں ایمان ہوتا ہے۔ مومنوں کے دل کو اگر آپریشن کے ذریعہ باہر نکالا جائے تو وہ ایمان وہاں نظر آتا ہے؟ جی دکھائی دیتا ہے؟ کسی ایکس رے مشین میں لے جاؤ، کسی الٹرا ساؤنڈ میں لے جاؤ، کسی اور اس قسم کی سائنسی ترقی یافتہ ترین مشینری کے اندر اپنے دل کو لے جاؤ تو کیا وہاں کوئی ایمان نظر آئے گا؟ اگر آپ ناراض نہ ہوں تو مجھے تو یہ بھی سمجھ آتی ہے، تو اور میں تو مومن ہونے کے ناطے سے بات کر رہے ہیں نا،
اگر امیر المومنین سید الشہداء حمزہ کا دل ہو، کیا یاد ہے آپ کو کہ ہندہ نے حضرت حمزہ کے سینے کو چروایا تھا اور اندر سے جگر اور دل نکالا تھا اور پھر چبایا تھا، تو کیا وہاں جو جن کو رسول اکرم نے کہا کہ یہ تو سید الشہداء ہے، حضرت حمزہ کون ہیں؟ سید الشہداء ہیں، تو کیا یہ جو فزیکلی سسٹم ہوتا ہے اس کے اندر کیا دل کے اندر کوئی روشنی، دل کے اندر کوئی لائٹ، دل کے اندر کوئی سیاہی، دل کے اندر کوئی تاریکی یہ نظر آتی ہے؟ لیکن پھر بھی آپ کو ماننا پڑتا ہے یا نہیں کہ مومن کے دل میں نور ہے؟ جس کے دل میں نور ہے وہ ایک نورانی صلوات تلاوت فرمائے، اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی، اللہم صلی علی محمد و علی. اگر ابھی لوڈ شیڈنگ ہو جائے، یہ جتنے بلب اور لائٹیں جل رہی ہیں یہ ساری بجھ جائیں اور میں آپ کو کہوں پڑھو نورانی صلوات، تو کہ آپ کی صلوات سے پھر ایک مرتبہ یہ حال چگمگ کر جائے گا؟ جی لائٹیں نکلے گی آپ کے دہنے اقدس سے اور پورا یہ حال پھر دوبارہ اس سے بھی زیادہ روشن ہو جائے گا. حق تو یہ تھا اس کی لائٹ کمزور ہوتی، آپ کی صلوات کی روشنی زیادہ ہوتی. لیکن کیا صلوات نور ہے یا نہیں؟ جی اللہم صلی اللہ. پس صلوات نور ہے، ایمان نور ہے، علم نور ہے، تقوی مقابلے میں آؤ، شرک نور کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے؟ بھول جاتے ہو نا، میں اسی لیے آپ کو تھوڑا سا توجہ کرتا ہوں. ذرا پڑھیے آیت الکرسی، اللہ ہو ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. اللہ ولی ہے الذین آمنوا کا، جتنے اللہ کی ولایت کے سائے تلے پلنے والے الذین آمنوا بیٹھے ہیں وہ شکر خدا کے لیے باواز بلند صلوات پڑھیں. اے الذین آمنوا، تمہارا ولی ہے تمہارا اللہ، اور اللہ فرماتا ہے میں جن جن کا ولی ہوں وہ الذین آمنوا ہیں، اور میرا یہ کام ہے کہ میں ان مومنوں کو یخرجہم من الظلمات الی النور نکال لیتا ہوں تاریکیوں سے اور لے جاتا ہوں نور کی طرف. پس کیا آپ تاریکی سے نکل گئے یا نہیں؟ جی نور میں آ گئے. ابھی سورج غروب ہوگا تو کیا ہوگا؟ سارے پھر اندھیرے میں چلے جائیں گے ہم یا نہیں؟ اور ایسا ایسا پاکستان میں نور کم ہو رہا ہے اور تاریکی زیادہ ہو رہی ہے. پس معلوم ہوا وہاں نور کا مفہوم بھی قابل غور ہے اور ظلمات کا مفہوم بھی قابل غور ہے. جو امیر المومنین ہو وہ نور علی نور ہے. اگر مومن نور ہے تو امیر المومنین کیسا ہے؟ جی لیکن اس نور سے فقط یہ وہ روشنی مراد نہیں جو آنکھوں کو نظر آئے، وہ روشنی مراد ہے جو دل کی آنکھیں دیکھیں. بس اس لیے محترم دوستو، جب اس قسم کی حدیثیں اور اس قسم کی آیات اور اس قسم کے ارشادات معصومین آپ کی خدمت میں تلاوت کیے جاتے ہیں تو اس کو ان آنکھوں سے اور سائنسی مشینریوں کی آنکھوں سے دیکھنے کی اگر کوئی جسارت کرے اور پھر کہے کہ مجھے تو نہ سائنس نے دیکھا، نہ مشینری نے دیکھا، نہ میں نے دیکھا، تو مجھے کہنا پڑے گا ابھی اپنے دل میں نور پیدا کر ورنہ تو اندھا ہے.
اور جس کی آنکھ اندھی ہو وہ اتنا بڑا اندھا نہیں، اندھا اصل میں وہ ہے جس کا دل اندھا ہو. اس لیے قرآن کہتا ہے ولیکن طعم القلوب، ان لوگوں کی آنکھیں اندھی نہیں ہیں، ان کے دل اندھے ہو چکے ہیں. پس دل کی بصیرت کو اللہ نور کہتا ہے اور دل کی بے بصیرتی کو اللہ تاریکی کہتا ہے. گناہ انسان کی اس تاریکی میں اضافے کا باعث بنتا ہے، اور اعمال خیر اور ایمان انسان کے اس نور میں اضافے کا باعث بنتا ہے. جتنا ایمان ذوفشاں ہوتا جائے گا اتنا ہی عمل ذوفشاں ہوتا جائے گا، اور جتنا عمل مضبوط ہوتا جائے گا اتنا ہی تیرا دل نور علی نور ہوتا جائے گا. پس جو علی سے متمسک ہوگا اگر وہ نور نہیں تو نور ہے کیا؟ اسی لیے میں پوچھتا ہوں، یہ سورج کے جو پوری کائنات کو روشن کرتا ہے اور پورے نظام شمسی کو جگمگا دیتا ہے اور ہر طرف اس کا نور اور روشنی ہر چیز کو روشن کرنے کا باعث بنتی ہے، کیا یہ آسمان کا سورج زیادہ نور دیتا ہے یا شمس رسالت و امامت زیادہ نور دیتا ہے؟ اللہ اکبر یا رسول اللہ. اگر میں کہوں تو شاید اس کو بھی آپ ضرور توجہ فرمائیں گے، شمس رسالت اور شمس امامت کیا شہادت کے بعد ڈوب گیا؟ ویسے تو ہم اردو محاورے میں کہہ دیتے ہیں رسول اکرم کی وفات ہوئی تو رسول کا سورج ڈوب گیا، علی حیدر کرار کی شہادت ہوئی تو ڈوب گیا. لیکن میرے دوست اگر ڈوب جاتا تو نور نہ ہوتا، اور میں دیکھ رہا ہوں رسول کے دہنے عصمت و طہارت سے جو وحی کا نور نکلا ہے وہ 1400 سال کی تاریکیوں کو چیر کر آج بھی ہمارے دلوں کو منور کیے ہوئے ہیں. اللہم کیا خیال ہے بنی امیہ کی حکومت کا تقریباً 100 سال کا عرصہ یہ دنیا میں تاریکی کا باعث تھا یا نور کا باعث تھا؟ جی اندھیرا ہی اندھیرا. اس لیے کہ اگر میں یہ کہہ دوں تو غلط نہ ہوگا کہ بنی امیہ کے دور کا ہر حکمران اپنے زمانے کا یزید تھا، اور اگر یزیدیت تاریکی اور اندھیرا ہے تو بنی امیہ کی پوری حکومت سچ کہا تھا رسول نے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے ممبر پہ بندر ناچ رہے ہیں، خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے ممبر پر بندر ناچ رہے ہیں. 100 سال کا عرصہ، روایات اس حد تک موجود ہیں کہ ممبر مسجد نبوی پہ بیٹھا ہوا خطیب، اس کو مرکز کی حکومت کا آرڈر آتا ہے اولاد علی کو نماز جمعہ کی پہلی صف میں بٹھاؤ اور اپنے خطبے میں علی کو گالیاں نکالو. مولا علی علیہ السلام کے دشمنوں پر لعنت. عزیزان من، آپ اور میں تو ابھی اس ماحول میں نہیں، پوتے ہوں علی کے، بیٹھے ہوں مسجد نبوی کی پہلی صف میں، جس کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم ہوا ہے وہ ممبر پہ چڑھ کے مولا علی کو سب و شتم کرے، اور سجاد کی اولاد اپنے کانوں سے سنے. تاریکیاں ہی تاریکیاں ہوئیں یا نہیں، اندھیرے ہی اندھیرے تھے یا نہیں. اور اس کے بعد پھر بنی عباس کے 500 سال، وہ کیا تھا؟ تعصب کی بنیاد پر کہہ رہے ہو یا حقیقت کی بنیاد پر؟ جو معصومین کو زہر سے شہید کرے وہ اندھیرا نہیں تو کیا ہے؟ تو ایک صدی ان کی، 5 صدیاں ان کی، 600 سال باقی. اس کے بعد جو ہوا
وہ یا ان میں سے تھے یا ان میں سے تھے۔ ان 14 صدیوں میں ہر طرف تاریکی ہی تاریکی پھیلائی گئی حکومتی وسائل کے ساتھ۔ حکومت کا خزانہ، مال اللہ کا بیت المال خرچ ہو رہا ہے بغض علی کے لیے۔ معمولی جرم ہے جی۔ ایک شخص کا انفرادی طور پر علی کا دشمن ہونا یہ بڑا جرم ہے، یہ ایک حکومت کا لوگوں کو علی کے خلاف بھڑکانا۔ سمجھ رہے ہیں نا میری بات کو؟ یہ سب تاریکیاں ہی تاریکیاں ہیں۔ ظلمات بعضها فوق بعض، اندھیروں پہ اندھیروں پہ اندھیرے، تہ بتہ تاریکیاں، تہ بتہ گمراہیاں، تہ بتہ عصیان، تہ بتہ شیطان۔ کتنا معجزہ ہے اس کلام محمدی کے نور میں کہ جس نے ان تمام تاریکیوں کو چیر کر آج تیرے دل کو نور ایمان سے منور کر رکھا۔ اکیلا تھا محمد مصطفیٰ، فرد فرید وحید، اکیلا تھا اور اللہ کہہ رہا تھا فاصدع بما تؤمر وربک فکبر، اٹھ میرے محمد، نعرہ لگا اپنے رب کی تکبیر کا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر۔ او میرے چادر میں لپٹے ہوئے رسول، اللہ جانے وہ چادر کتنی پیاری تھی۔ اے میرے چادر میں لپٹے ہوئے رسول، بالفاظ دیگر او کملی والے آ۔ کملی کسے کہتے ہیں؟ کملی وہ کچھ سادہ لوگ سمجھتے ہیں، ایک ہوندے سرائکی والا کملا، سرائکی والا ایک کملا ہوندے نا، تے ول او اگر مونس ہوئے او ہو گئی کملی۔ ایک کملی والا جے کو آدن، یہ کیا مطلب ہے؟ یہ میرے دوست وہ کملی نہیں، یہ کمبل والی کملی ہے۔ ایک ہویا بڑا کمبل تے بئی ہوئی چھوٹی جی کملی ہے، یہ بھی کملی ہے جو آپ کے سامنے ہے۔ اونٹ کی پشم سے بنی ہوئی چادر یا بھیڑ کے کی اون سے بنی ہوئی چادر جس کا رنگ کالا رسول کو پسند تھا۔ پتہ نہیں کالا کیوں پسند تھا۔ بابا سے بلند سلام، رسول اس کو پہن کر نمازیں بھی پڑھتے تھے اور اپنے فرائض کو انجام بھی دیتے تھے۔ اللہ فرما رہا ہے یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، قم، کھڑا ہو جا۔ کھڑے ہونا مطلب کہ حضرت پتھلی مال کے بیٹھے ہیں تو کھڑا ہو جا، یہ نہیں کھڑا ہونا، یہ ایسے کھڑے ہوئے جیسے امام خمینی کھڑے ہو گئے۔ امام خمینی نے قیام کیا کس کے خلاف؟ شاہ ایران کے خلاف، وہ بھی ایک قیام تھا، بیٹھے رہے اپنی جانماز پر، ہو گیا قیام۔ قیام کبھی تو اپنا ایک مفہوم ہے نا، تو قم، اے میرے حبیب کھڑا ہو جا، یعنی اب تک تو خاموش رہا ہے لیکن اب میرا حکم ہے بول، و ربک فکبر، اب کر اپنا تبلیغ و انذار کا فریضہ ادا اور اپنے رب کا نعرہ تکبیر لگا دے۔ وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے اقارب کو اکٹھا کر، ان کے سامنے میرا پیغام پہنچا۔ رسول نذیر تھے یا بشیر تھے؟ جی دونوں تھے۔ خوب ٹھیک ہے، میں بھی مانتا ہوں دونوں تھے، لیکن پہلے
نذیر تھے اور بعد کو بشیر، یا پہلے بشیر تھے اور بعد کو نذیر؟ ہاں یہ تو اگر ایسا ہوتا تو اللہ فرماتا وَبَشِّرْ أَصِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے میرے حبیب اپنے قریبیوں کو اکٹھا کر اور ان کو بشارت دے، اور اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ توجہ تو کرو نا، سورہ مدثر کے جملے بھی یہی میں آپ کو کہتا ہوں، کچھ قرآن سے محبت بڑھا، فقط ہم مقرروں کے نقطے یاد نہ کر، قرآن کے نقطوں میں غرق ہو جا۔ اللہ کیوں کہتا ہے افلا تتدبرون فی القرآن، یا فلا یتدبرون فی القرآن، قرآن میں کیوں غور و فکر نہیں کرتے ہو؟ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پہ تالے لگ چکے ہیں؟ جو قرآن میں غور نہ کرے اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ اس کے دل کو تالا لگا ہوا ہے۔ اب ہمارے دلوں کو کیا ہونا چاہیے؟ تالا لگا ہونا چاہیے تھا یا کھلنا چاہیے تھا؟ یہ مجلسیں تالے کھولنے کے لیے ہوتی ہیں، یہ ذکر حسین تالے کھولتا ہے، یہ ذکر علی اصغر و اکبر تالے کھولتا ہے، یہ ذکر زینب و کلثوم تالے کھولتا ہے، یہ ذکر کربلا تیرے تالوں کو کھولنے کی چابیاں ہیں، اور اگر کوئی الٹا تالے لگوائے ذکر کا قصور نہیں ہے، بلکہ وہ ذاکر حسین ہی نہیں ہے جو تالے نہ کھول سکے۔ یا ایھا المدثر، یا ایھا المدثر، قم، آگے کیا ہے؟ فانذر، قم، اٹھ کھڑا ہو اور کیا کر؟ انذار کر، نذیر بن، ڈرا۔ وانذر عشیرتک الاقربین، انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرۃ واجر کریم۔ سورہ یاسین، اے میرے حبیب بھیجا تو میں نے تجھے ڈرانے کے لیے ہے، لیکن انما تنذر، تو ڈرائے گا تو اس کو ڈرا سکے گا، من اتبع الذکر، جو میرے قرآن کا تابعدار ہوگا، وخشی الرحمن بالغیب، جو اپنے رحمان اللہ سے غیب میں بھی ڈرے گا، اور جو ڈرے میرے قرآن کو سن کر، اور ڈرے میرے فرمان کو سن کر، اور اگر تابعداری کرے میرے قرآن کی اور خوف کھائے میرے عذاب سے، تو پھر فبشرہ بمغفرت و اجر کریم، اب اس کو بشارت دے۔ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ، بشارت دے تیرے گناہ بخشے گئے، وَأَجْرٍ كَرِيمٍ، اور عزت والا اجر جنت میں تیرے لیے اللہ نے تیار کر رکھا۔ تو کیا خیال ہے، مجلس میں انذار ہونا چاہیے یا نہیں؟ جی، وہ مجلس کامیاب ہوتی ہے جس میں ڈرایا جائے؟ نہیں نہیں، آپ کا جو فارمولہ ہے مجلس کی کامیابی کا، جو ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے، کیا خیال ہے، میں جو آیا ہوں میری مجلس کامیاب ہونی چاہیے یا ناکام؟ میرا اپنا دل کیا کہتا ہے؟ آخر جو بھی کوئی کام کرتا ہے اس کا دل کیا چاہتا ہے، ناکامی یا کامیابی؟ اب میری کامیابی کا معیار آپ کے پاس ہے، میری ناکامی کا معیار بھی آپ کے پاس ہے۔ اگر آپ نے کہہ دیا بڑی چنگی مجلس پڑی ہے آج تک کٹ ڈتے، تو میں ہو گیا کامیاب، تے جے تو ساں کہ آج تمان وٹیں دا گئے آج تک ککھ نس بنے، تو میں ہو گیا۔ تو اب یہ جو معیار آپ نے بنا رکھا ہے، جس کی بنیاد پر آپ کبھی کہتے ہیں کہ مونج کٹی استے، کبھی کہتے ہیں وان وٹیس، یہ معیار آپ کو کس نے دیا؟ اگر یہ معیار قرآن و حدیث کے مطابق ہے تو پھر تو بات صحیح ہے، معیار شیطانی ہو مجلس ناکام۔
اے اس مجلس میں شریک ہونے والوں، اگر دولت مند ہو تو دولت گھر رکھ کے آؤ، اگر بہت بڑے آفیسر ہو تو آفیسری اپنی گھر رکھ کے آؤ، تو بہت بڑا منصب ہے تو ایک طرف رکھ کے آؤ، جو تمہارے دنیاوی مقامات ہیں ان کے خول سے اتر کر سچے سادہ مسلمان و مومن بن کر بیٹھے ہو، پھر تالے کھلتے ہیں یا نہیں کھلتے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اگو پڑھے جا، ہدل لل، یہ تقوی ڈرنے کا نام ہے یا بغیر ڈرے کامیابی ہے؟ اتقوا اللہ، اس کا ترجمہ عام طور پر کیا ہوتا ہے؟ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اور جو نہ ڈرے وہ متقی. اور اگر یہ کہا جائے جس مجلس میں ڈرایا جائے وہ مجلس ناکام ہے، اس کی نیاز کم ہے، اس کو دوبارہ نہیں بلانا ہے، اس کو چھوڑو، کسی ایسے کو بلاؤ جو ہمیں خوشخبریاں ہی دے، بس ایک نعرہ اور جنت واجب. آپ سب کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اگر اس قسم کی باتیں چلی ہیں تو آج معاشرہ بدعمل ہوا ہے. اگر نہ ہوتے ایسے بیان کرنے والے تو ثمرات بھی ایسے نہ ہوتے. اس لیے دوست، رجس سے بچنا ہر مومن کا فرض ہے. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. انما يريد الشیطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء. شیطان چاہتا ہے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض کے بیج کو کاشت کرے. تو فرمائیے مومنوں کو آپس میں لڑانا، ان کے درمیان بغض اور کینے کے بیجوں کو کاشت کرنا، یہ کس کی خواہش ہے؟ وَيَسُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ. یہ آیت نمبر 91 کا کی ادائیگی کر رہا ہوں. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر ویسدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاة فہل انتم منتہون. شیطان کا ارادہ یہ ہے، شیطان کی چاہت یہ ہے، شیطان کی خواہش یہ ہے، شیطان کی کوشش یہ ہے، شیطان کی کاوش یہ ہے، شیطان کی سازش یہ ہے کہ وہ تمہارے درمیان عداوت اور بغض ڈالنا چاہتا ہے. فی الخمر والمیسر، اور یہ کام وہ بڑی آسانی سے کرتا ہے، شراب اور جوئے کے ساتھ. بتائیے مغربی معاشرے کی تمام برائیوں کا بیج شراب اور جوئے پر مبنی ہے یا نہیں؟ جو لوگ مغرب کی موجودہ کیفیت سے آشنا ہیں وہ یقیناً میری اور اللہ کی اس بات کی تائید کریں گے کہ دراصل ہر برائی کی جڑ شراب. احادیث میں معصومین نے فرمایا، ایسا سمجھ لے جیسے پورے کمرے میں ساری برائیاں بند ہیں تو اس کی چابی کا نام ہے شراب. بچو شراب سے، بچو شراب سے، دور رہو شراب سے. حسین، تیرے دل میں حسین ہو تو شراب پیئے.
بہت رلایا ہے شراب نے زینب کبرا کو، جو شراب کا لفظ سننا بھی گوارا نہ کرے، جس کو شراب کی شین یا خمر کی خاص بھی عداوت اور نفرت ہو، اس نے دیکھا کیسے ہوگا پڑا ہے حسین مظلوم کا سر، پی رہا ہے شراب اور کھیل رہا ہے جوا، اس کے خوشامدی اس کو جتا دیتے ہیں اور وہ جیت کے کہتا ہے لا ساقیہ ایک جام اور شراب کا پلا، اس کے پاس کھڑا ہوا وہ خبیث اس کو ایک اور جام شراب کا دیتا ہے، وہ شراب کے جام کے گھونٹ چڑھاتا ہے اور جو بچ جاتا ہے وہ ادھر پھینکتا ہے جدھر مظلوم کا رأس طاہر و مطہر پڑا ہوا ہے، اور بعض روایات میں ہے پھر وہ اپنے نشے میں ڈوب کے کہتا ہے یہی شراب ہے جو تیری نانے نے حرام کی تھی، اے 1400 سال بعد مجھ جیسے ایک ادنا گناہگار طالب علم کی زبان سے سننے والو تیرا دل برداشت نہیں کر رہا، تو رونے پہ مجبور ہے، تیرا دل کہاں بنت زہرا کا دل کہاں، تیری اور میری معرفت کجا، دختر زہرا کی معرفت کجا، معرفت تو ویسے ہی ان کی معراج پر ہے لیکن ماحول کیا ہے، چلی ہے مدینے سے پہنچی ہے دربار شام میں، کس کس دکھ سے گزری ہے، کس کس صدمے سے گزری ہے، کس کس مصیبت کے پہاڑ میں پستی چلی گئی ہے، ہائے جب کوئی مصائب کے بعد مصائب نبھا رہے ہو اتنا ہی اس کا دل مغموم سے مغموم تر ہوتا چلا جاتا ہے، مصائب کے آخر میں پہنچی ہے تو یہ منظر دیکھ رہی ہے، تخت پہ فرعون ہے، نیچے امام ہے، اس کے پاس شراب ہے اور جوئے کی بساط ہے، اور یہی دونوں چیزیں جن کو قرآن کہتا ہے انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اور شیطان تمہیں روکتا ہے ذکر خدا سے اور نماز سے، شیطان تمہیں کس چیز سے روکتا ہے، عن ذکر اللہ وعن الصلاة، حالانکہ نماز بھی تو ذکر خدا ہے نا، قرآن نے حضرت موسیٰ کو کہا تھا جب وحی کوہ طور ہوئی تو کہا یا موسیٰ اقم الصلاۃ لذکری، اے موسیٰ مجھے یاد رکھنے کے لیے نماز پڑھا کر، پس نماز ذکر خدا ہے، لیکن رب العزت نے اس آیت میں ذکر اللہ کے بعد پھر خصوصی طور پر نماز کا ذکر کرنا پسند کیا ہے اور فرمایا ہے کہ شیطان کی یہ سازش یہ ہے کہ تمہیں ہر ذکر خدا سے منع کرتا ہے، اور خصوصی طور پر اس کی چال یہ ہے کہ وہ نماز سے منع کرتا ہے، نماز سے دور کرتا ہے، فَحَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم شیطان کی بات مان کر رک جاؤ گے، نہ پڑھو گے نماز، اور مجھے معاف کیجئے گا اگر کوئی اس منبر پر آ کر تمہیں نماز سے منع کرے وہ شیطان ہے یا ترجمان حسین ہے، اور ایسے شیطان کی مجلس تیرے باپ کو بخشوائے گی، تیری ماں کو بخشوائے گی، تیرے باپ دادا کے لیے وہ رحمت کا باعث ہوگی اور ایصال ثواب اور تحفہ نور ہوگا، اے تعلیم یافتہ افراد خصوصی طور پر میری تم سے اپیل ہے، اس لیے کہ ان پڑھ بیچارے بسا اوقات پڑھے لکھوں کی حرکات کو اپنے لیے دین سمجھتے ہیں اور آئین سمجھتے ہیں، فلانا ایم اے ہے، فلانا پی ایچ ڈی ہے، فلانا ڈاکٹر ہے، فلانا یہ ہے، ہمارے خاندان کا ایک ہی تو جوان ہے جو ایسا ہے، تو جو کرے گا تیرا ہر ان پڑھ تیرے پہ تیرے پیچھے چلے گا، بچ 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 اس سے، رجس ہے رجس،
معاف کیجئے مجھے بس وقت تھوڑا ہے، رجس ہے، رجس یہ ساری چیزیں رجس ہیں، من عمل الشیطان ہیں، شیطان کا ہر عمل رجس ہے، اور اللہ فرماتا ہے اے اہل بیت میں نے تم سے ہر رجس کو دور رکھا ہے اور تمہیں ایسا پاک رکھا ہے جیسا پاک رکھنے کا حق ہے۔ جو پاک تھے کیسے ماحول میں لائے گئے، کیسی سختیوں میں ڈالے گئے، کس قسم کی آزمائشوں سے گزارے گئے، کتنا سخت ہے کربلا کا امتحان اور کتنی کامیاب ہے حسین اور حسین کی بہن۔ ابھی ہمشیر حسین تو بلند ہے، کیوں نہ میں یاد دلا دوں کتنی کامیاب ہے وہ خاتون جس کو اللہ نے علی اصغر کی ماں بنایا۔ اے رباب تیری عظمتوں کو سلام، اے مادر اصغر تیری رفعتوں اور بلندیوں کو سلام، تو آغوش زہرا میں نہیں پلی، تو نے علی حیدر کرار کی شاید زیارت ہی نہ کی ہو، تو امام حسین کا حرم آخری سالوں میں بنی ہے، تجھے تو اللہ نے سکینہ علی اصغر کی ماں بنایا ہے۔ سکینہ جتنی عمر کی ہوگی کربلا میں اس سے دو ڈھائی سال پہلے ہی رباب حرم امام حسین بنی ہوگی، جو اب پلی ہے اپنے بابا کے گھر، شباب ملا ہے باپ کے گھر، آئی ہے حسین کے حرم میں، اللہ جانے یہ فضا کتنی پاک ہے، اللہ جانے یہ خانوادہ کتنا طاہر و مطہر ہے، اللہ جانے یہاں بسنے والے کتنے عظیم ہیں، باہر سے آئی ہوئی بھی اتنی بلند ہو گئی ہے کہ کوئی شکایت زینب کو اس سے نہیں ہے، کوئی شکایت نہیں ہے، پانی بند ہو گیا ہے، ساتویں سے بند ہو گیا ہے، علی اصغر تڑپ رہا ہے، رباب بھی تڑپ رہی ہے، لیکن کوئی شکوا نہیں کر رہی ہے۔ پوچھتا ہوں کسی ماں کو اپنے بچے کی پیاس کا پتہ کیسے چلتا ہے؟ چھ مہینے کا لال ہو، بستر میں پڑا ہو یا جھولے میں ہو، ماں اپنے کام میں مصروف ہو، بچہ رونے لگتا ہے، کچھ دیر بعد ماں کو احساس ہوتا ہے میرے بچے کے رونے کی صدا عام نہیں ہے، کچھ خاص ہے، تڑپتی ہے، جاتی ہے، دیکھتی ہے کہ لب مولود کے خشک ہے، سمجھ جاتی ہے کہ پیاسا ہے، فوراً اٹھاتی ہے، گود میں لیتی ہے، جا کے پیالے میں پانی ڈالتی ہے، پیار سے بیٹھ کے انگلیاں ڈال کے اپنے بچے کے لبوں پہ قطرے پانی کے ڈالنا شروع کر دیتی ہے، اور بچہ جوں جوں سینہ ٹھنڈا ہوتا رہتا ہے، تو اس کا رونا کم ہو جاتا ہے، بالآخر جب وہ پیاس اس کی ختم ہوتی ہے تو وہ رونا بند کر دیتا ہے، مسکرا کر ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیتا ہے۔ علماء علم نفسیات کہتے ہیں شیرخوار بچے کا مسکرانا دراصل اپنی ماں کا شکریہ ادا کرنا ہے، دراصل اپنی اس پہ آنے والی کا شکریہ ادا کرنا ہے، تیری مہربانی، میں تو خود پانی پینے کے لائق نہ تھا، تو نے میرے پانی کے پینے کا سبب بنایا اور پیاس کو تمام کیا، لیکن مجھے بتاؤ جہاں ایک گھنٹہ گزر جائے بچے کا کیا حال ہوگا، دو گھنٹے گزر جائیں بچے کا کیا حال ہوگا، وہ ماں تو تڑپ کے مر جائے گی، لیکن اے رباب تیرا علی اصغر 72 گھنٹے تین دن سے پیاسا ہے، ماذاقلما پانی کا ذائقہ نہیں چکھا ہے، اللہ جانے علی اصغر کا رونا کتنا ہوگا، ماں کا تڑپنا کتنا ہوگا۔ کوئی کہتا ہے ہمسایوں سے پانی مانگ لے گی، یہ تو کربلا ہے نا، نہ یہاں کسی ہمسائے کے خیمے میں بھی پانی نہیں ہے، پھپھی پانی، خالہ پانی، امی پانی، پانی تو نہیں ہے، کدھر جائے رباب، یہی کرے نا، گود میں علی اصغر کو اٹھا لے، ادھر سے علی اصغر روئے، ادھر سے رباب روئے، اور تو کوئی چارہ نہیں۔
ہوتی ہے نا، کیا ماں کے رونے سے بچہ چپ کر جاتا ہے؟ ماں کے رونے سے پیاس ختم ہو جاتی ہے؟ نہیں نہیں، آو زادارو، یہ کربلا ہے جہاں اندر سے علی اصغر کا رونا کائنات اس کربلا کی پوری خواتین کے چیخنے چلانے اور تڑپنے کے لیے کافی ہے، لیکن اس کو کربلا کہتے ہیں۔ اندر سے علی اصغر رو رہا ہے، باہر سے علی اکبر کا جنازہ۔ یہ رونا ہی اور پیاس سے تڑپنا ہی کافی تھا، لیکن بالآخر وہ منزل آ گئی، سارے مارے گئے۔ حسین مولا نے اپنی آخری قربانی، جس نے قیامت تک دین کی اعظم اہم حفاظت کرنا ہے، اٹھایا علی اصغر، لے چلے قوم کے سامنے، یا قوم انکم قتلتم شیعتی و اہل بیتی وقد بقی ھذا الطفل یتلذذ، اور تم نے میرا چھوڑا تو کوئی نہیں، میرے سارے شیعہ و انصار اور میری ساری اہل البیت، قد قتل تم نے سارے مار ڈالے، قد بقی ھذا الطفل، یہ چھوٹا سا بچہ رہ گیا ہے۔ یاد ہے نا آپ کو کہ شعر میں مولا نے کہا تھا، یا لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی، اے کاش رونے والے شیعو روز عاشور تم ہوتے اور میرا یہ منظر دل دوز دیکھتے، اور میں نے کیسے اپنے علی اصغر۔ تم نے میرا کوئی نہیں چھوڑا، یہ شیر خار رہ گیا ہے۔ جس کی حالت کیا ہے؟ حالت وہ ہے مچھلی کا جب پانی سے نکلنا ہوتا ہے، اچھلتی ہے، گرتی ہے، اس سے کمزور ہو جاتی ہے، کروٹیں بدلتی ہے، پانی نہیں ملتا، اس سے کمزور ہو جاتی ہے، پھر پانی ڈھونڈنے کے لیے دم پٹختی ہے، اس پہ بھی قادر نہیں رہتی، تو پھر آخری زندگی کی علامت کبھی لب کھولتی ہے، کبھی بند کرتی ہے۔ اے ظالمو، میرا علی اصغر اس کیفیت میں پہنچا ہے، بس آخری جملوں کی طرف جا رہا ہوں، وقت ختم ہو رہا ہے۔ عزادارو بس کیا ہوا، حسین نے پانی مانگا، عمر ابن سعد نے کہا حرملا اتع کلام الحسین، حرملے نے کمان میں تیر کو جوڑا، کیسا تیر تھا؟ 6 مہینے کے بچے کے مارنے کے لیے نہیں بنایا گیا تھا، وہ سے شوبہ تیر جو گھوڑوں کو زمین پر گرانے کے لیے بنایا جاتا تھا، ایسے تیر کو سنبھالا ہے حرملے نے، نشانہ لیا ہے اس 6 مہینے کے شیر خار کا جو 3 دن سے پیاسا۔ سزادارو، تیر کا آنا حسین کے ہاتھوں پہ تھے علی اصغر، لگنا حلقوم میں، ذبحہ من الاذن الى الاذن، تڑپنا علی اصغر کا، امام نے علی اصغر کو سینے پہ سنبھالا کہیں میرا لاڈلا گر نہ جائے، لیکن راویان نے لکھا، ہم نے دیکھا منظر کیا تھا، یتململ علی صدر ابی کا طیر المذبوح، علی اصغر اپنے پیاسے باپ کے سینے پر ایسے تڑپ رہا تھا جیسے وہ پرندہ پھڑکتا ہے اور جس کی گردن۔ جس کی گردن کو ذبح کر دیا گیا ہو، اللہ نہ کرے کسی پیاسے باپ کے سینے پر پیاسا بیٹا اس طرح تڑپے جیسے مرغی پھڑکتی ہے ذبح ہونے کے بعد۔ لیکن آخر کیا ہوا، کتنی دیر تک تڑپتا علی اصغر؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، روح نے پرواز کیا، امام نے سینے سے جدا کیا، ہاتھوں پہ لیا تو دیکھا جہاں تیر لگا تھا وہاں سے لہو کی سیڑھ بہہ رہی، جہاں سے تیر لگا تھا وہاں سے لہو کی سیڑھ بہہ رہی تھی۔ لہو کی عظمتوں کو اور خون کی بلندیوں کو کوئی نہیں پہچانتا، ہم تو مادی نظریں رکھنے والے ہیں، جن کی نظر معنوی ہے، جس میں نظر نظر امام
امامت و ولایت و عصمت ہے، وہ حسین ہے۔ دیکھا بے گناہ کا لہو بہ رہا ہے، زمین پر جانے دینے کی بجائے امام نے اپنا چلو علی اصغر کے لہو کے نیچے رکھا، امام نے اپنا چلو علی اصغر کے بے گناہ لہو کے نیچے رکھا۔ جب چلو بھر گیا تو امام نے اسے آسمان کی طرف پھینکا۔ امام باقر فرماتے ہیں کوئی قطرہ واپس نہ آیا، کوئی قطرہ واپس نہ آیا، کدھر گیا؟ علماء کہتے ہیں اللہ نے ملائکہ کو حکم دیا اس بے گناہ لہو کو سنبھال لو۔ کیوں سنبھال لو؟ شاید علماء کی تحقیق یہی ہے، اس لیے سنبھالا گیا ہے ایک دن آنے والا ہے جب علی اصغر کی دادی زہرا آئے گی میدان محشر میں، آواز آئے گی یا اہل المحشر غزو ابصارکم، آنکھیں نیچی کرو، محمد کی بیٹی آ رہی ہے۔ آئے گی اور آ کے کہے گی یا احکم الحاکمین، اور سب سے اونچے عدل کرنے والے اللہ فیصلہ کر۔ کیا؟ بس دو جملے، میرا محسن کیوں مارا گیا، میرا علی اصغر کیوں مارا گیا؟ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، بس یعلم اللہ۔